کعبے سے پیار ہے تو حسین سے پیار کرنا پڑے گا، کیونکہ حرمت کعبہ تو حسین نے بچائی، اس نے حج کو عمرے میں بدل دیا۔ اللہ کے گھر تو آباد رہے، میں جا رہا۔ جس دن ہر کوئی کعبے کی طرف آتا ہے، اس دن پیغمبر کا بیٹا روتا ہوا وہاں سے جا رہا ہے۔ وطن مومن کو بڑا عزیز ہوتا ہے، وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ پہلے حسین سے وطن چھڑایا گیا، پھر کعبہ چھڑوا دیا۔ کعبے سے بڑی محبت تھی حسین کو، 25 حج پیدل کیے۔ اسی لیے تو حسین کی قبر کی ایک دفعہ کی زیارت لاکھوں حجوں سے افضل ہے۔ حج واجب اپنی جگہ، حج مستحب۔ اس نے کعبے کو چھوڑ دیا اور کہنے لگا خدا کے گھر تو آباد ہو، میں جا رہا ہوں۔ راستے میں عبداللہ بن زبیر نے کہا بھی اگر آپ کعبے کے پاس رہیں تو میں آپ کی حفاظت کروں گا، کعبہ چھوڑ دیں گے تو میں آپ کی حفاظت نہیں کروں۔